आज की हिम्मत टूट गई और प्यासा बाकी है। प्यास की हिम्मत टूट गई और प्यासा बाकी है। अब भी हर एक आंख में उसके नाम का दरिया बाकी। प्यास की हिम्मत टूट गई और प्यासा बाकी है। अब भी हर एक आंख में उसके नाम का दरिया बाकी है। 14 सदियां बीत गई, 1 दश्त में उसका खून गिरा। अल्लाह तो कुकर बना के मेरे मजलूम दे रोजे। 14 सदियां बीत गई, इस दश्त में खून गिरा। लाखों शहर उजाड़ हुए और वो सहरा बाकी है। जनाब भाई चौधरी चार सर चलिए से तो खतीब में अपना सीधा भी सुनवे सर इंशाल्लाह। भाई सारे हजरात बुलंद आवाज ना मिलते अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वारिसाने कुरान फरमाते हैं दरूद एक दुआए और ऐसी दुआ कि जिसनु मुशरिक भी पढ़े फिर भी कबूल होंगी है। जितना बुलंद हो सकते उतनी बुलंद सलवात सारे हजरात सुने अला दस्ते दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन लवलीयकल हुज्जत इब्ने हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि सआति व फी कुल्लि सआ वलियम व हाफिज़म व कायदम व नासिरम व दलीलम व आईन हत्ता तुस्किनहु अरज़ाका तवन व तुमत्तियाहु फीहा तवीला। या रब मोहम्मद वाल मोहम्मद सल्ले अला मोहम्मद वाल मोहम्मद वाजिल फरजा आल मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेरा अल्लाह मेरी पहली दुआ यह है कि आखिरी हुज्जत का जहूर जल्दी हो जरूर आमीन आखो। इमाम बारगाह इमाम दी बारगाह जिसकी बारगाह हो गई वो मौजूद होंगे। मेरा इमाम मौजूद है मालिक की बारगाह विच बैठे हो जरूर आमीन आखो। अल्लाह मेरा सलीम खान नू औलाद नाल दोस्तां रिश्तेदारां नाल पूरे वसीब नाल सारे आजादारां नाल वस्ता रख इन्हां दे रिस्क माल जान च बरकत अता फरमा। अर्जी ओ समावी भला याद तो हमेशा महफूज रख। जितने आजादार तोरा इन हर दुआ जबान ते नहीं आ सकती तेरी रहमान जात हर दिल दे हर रास तो वाकिफ है। आजादार जड़ियाँ दुआई देने च लैके इन पूरियां कर। बीमार सेहत याब होवे बेगुनाह कैदी रिहा होवे मुसाफिर खैर नाल अपनी मंजिल पर पहुंचे। वाले जितने अदारा मेरे जिम्मे दुआई लाइए पूरिया कर। बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह सारे दुआ करो। अमीर बख्श मातमी है अजादार है वो बीमार है मेरा मौला उस बीमार का वास्ता ही जड़ा बीमार ही उस वेले होया जिड़े वेले पता लग गए मां का सर मंगवा हो गया उसमें शिफा और तवील जिंदगी अता फरमा। हो जिथे जिथे कोई हुसैनी बीमार है उसमें शिफा दे। वाले जितने ज़दारा हूं मेरे जिम्मे जिक्र सारे दुआ करो। मखदूम अल्ताफ हुसैन बुखारी साहब मेरा मौला उन्होंने मुकम्मल सेहत याब कर। मेरी गल याद रखो सारे के कुछ बंदे दुआ मंगते हैं फौरी कबूल होती है कुछ बंदे अपनी एक दुआ मुद्दत मंगते हैं दुआ रुकी रही है। मेरा मौला तो सारे वास्ते यकसा करेगी इसका मतलब है सारे मंगने च फर्क असा आमीन भी नहीं आखते जबकि आमीन ही दारो मदार कबूलियत है। मेरा मौला ये आजादार जितने टोर आए जेड़िया जेड़िया दुआव दिल च रखते हैं
تو بہتر جان دے وہ پوریاں کر. میرا مولا حسینی ہمیشہ وستے رہو الہی آمین، تاکہ ہر دعا ایک دعا دے اتے آمین ہر بندہ ضرور رکھے. میرا مولا اس ابتلا دے دور وچ ہر شریف دی عزت محفوظ رہے الہی آمین، تاکہ دعاواں شرف قبولیت حاصل کرن، قبولیت واسطے صلوات بلند آواز واسطے. ماشاءاللہ اللہ تعالی زندگی دراز کرے، مولا تعالی وسطہ رکھے، بہت خوبصورت مجلس پاک، ذکر بڑا سنے. رضوان نے میرا چھوٹا بھائی ہے، عزیز ہے، اللہ سلامت رکھے، انہاں پڑھے تو سن بڑا سونا سنے، ٹھیک یہی حق بن دے آئے جی پھوڑی تے. میں گزارش صرف اتنی کرنی ہے کہ جتنا وقت میں نماز ولایت پڑھنی ہے، میں سچی صحافت دے مسلے تے کھڑا اور با وضو کھڑا نماز ولایت دی ادائیگی شروع کرنا چاہنا. جناب جیسے ذہین ذہنہ دی ضرورت ہے اجاز حلوی نو، اے دانشور تے سیانی آکھاں. میں بیٹھا رہا بھائی جان، میں نو حافظے دی غربت دا ایتھے احساس کوئی نہیں ہویا، نہ ہی میں نو کسے دی آواز گرفتار نظر آئی. ہاتھ بلند کرنے علی والے نے، یا علی اکھنے حیدری، یا علی علیہ السلام حسین، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. میں ادبی چاشنی یا فکری ندرت دی سوغات یہ اپنے کلام دی شکل وچ پیش کرنی. ذہین ذہنہ دا خطیبہ، ذہین ذہنہ نو خطاب کرنا واسطے حاضر ہویا. میں ہوا دے دوشتے بلکہ تیز ہوا دے سینے تے چراغ ولایت روشن کرنا چاہنا. اعجاز چھڑوی ایک ایک مصرے واسطے، ایک ایک لفظ واسطے، چونکہ میں لفظی ہو استعمال کرنے مدحت سرائی وچ جنہ لفظانی زبانہ وچو خلق عظیم دی زعفرانی مہک آشکار ہو رہی ہے. جس پاسے میں ویکھ رہے ہیں بہت بڑا مجمع ہے، بلکہ فرش آزاد آسمان دے ستاریاں دی طرح زمین تے بکھرے ہوئے انسانیت دے مہذب قبیلے اپنے خوبصورت چہریاں وچ سمٹی ہوئی ولائی تہذیب لے کے امام بارگاہ وچ نگینیاں دی طرح سجے ہوئے. اعجاز چھڑوی مائک کے کھڑے بال نہیں جو میں ہواج تیر مارا، کس دے عقیدے نو چھیڑنا میں نو حق ہی نہیں، اپنا چھوڑنا حق نہیں. ہاتھ بلند کرو حیدری. ذاکر خطیب وائز شاعر، اس دے کولو کچھ حاصل ہونا چاہیے. یہ جگہ لے قبلا اتنے دانشور لوگاں وچ، اتنے ذہین لوگاں وچ اعجاز چھڑوی تواڈی ذہانت دی ہر نفاست دا سلام کر دے. میں چار مصرے بھیجن لگا، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا. سلامت رہو. اگلے مصرے واسطے میں انتہائی توجہ چاہنا، کہ دربار ہے نا، ساڈا وارث موجود ہے، امام زمانہ موجود ہے، تمہارا یقین ہے نا، اور رائی موجود ہے جس کی اساں رئیت ہاں. میں توجہ چاہنا مالک کی موجودگی وچ میں بات کر رہا ہوں، جڑا اگلے مصرے تے نہ بول سکیا دکھ میں ضرور لگسی. میں کہ چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا، ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا. سلامت رہو، سلامت رہو، سلامت رہو، سلامت رہو. ایک حرف کربلا، ایک سلوات سارے پڑھو بلند آواز نال، آجو بسم اللہ. سردار دا بہت بڑا مدعا خان شرافت عباس تشریف لائن،
حسین دے ذاکر دے احترام وچ رکنا میرا فطری حق ہے، چونکہ مالک چنے تے ذاکر بنے ہیں. آجو بسم اللہ جی کرا اللہ تعالی وسلم. چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا. لو جی لطف لینے یاد رکھو جا جنوی مائک کے کھڑے جیڑا مجلس سن دے جیڑا اپنے آپ نوں آدھے میں حسینی ہاں جیڑا آدھے میں ماتمی ہاں اس نوں نمازی ہونا چاہیے. ہاتھ بلند کرو حیدری بولو بولو بھائی جان. میں کہ جیڑا حسینی ہے اس نوں نمازی ہونا چاہیے لطف لینے اور اس نوں ماتمی جیڑا بھی ماتمی ہے وہ نمازی ہوے وہ مسلے نال پیار کرے تے جیڑا نمازی ہے اس نوں حسین دا ماتمی ہونا چاہیے. اگر وہ بندہ نمازی ہے تے ماتمی نہیں وہ مسلے نال وفادار نہیں تے اگر ماتمی ہے تے نمازی نہیں وہ حسین نال وفادار نہیں. سر جاؤ اے جا جھنوی دا چیلنج ہے. میں کہ چلتے جائیں گے قلم کاغذ بھی بھرتا جائے گا ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا. باب جنت پر نمازیں دستکیں دے گی مگر کربلا سے پوچھ کر دروازہ کھولا جائے گا. تو میں ہاتھ بولا تو ہو نارے واسطے سلامت رہو. باب جنت پر نمازیں دستکیں دیں گی مگر میں بسم اللہ کر کربلا سے پوچھ کر میں بسم اللہ کر. بابا جی بابا جی تسی بزرگ ہو میں علما دے پہرے اچ کھڑا کربلا جانے سے پہلے میں بڑا بیمار تھا. کیڑا بندہ جے ادب سنے کربلا جانے سے پہلے میں بڑا بیمار تھا مرض اب تکلیف میں ہے اور مجھے آرام ہے. سلامت رہو سلامت رہو سلام ہے کیبلا تہاڈے مجمع نو سلام ہے تہاڈے مجمع نو سلام ہے. چلو تسا گل کیتی تسا بولے ہو میں ادب پڑھے بولے ہو نا اے جا جھنوی دا دل ہے کہ میں بکھر کے پڑھا. میں کیوں نہ بکھر کے پڑھا تسا جو بکھر کے سن رہے ہو کیبلا ذرا غور کرنا. بولی اجل اجل موت حبیب کو حبیب ابن مظاہر بولی اجل کعبے کے خلاف تو گھٹ نہیں. میں اسے ہاتھ پا کے قسم کھا رہے ہیں بھائی جان جڑا بندہ ایک دعا جڑی مدت رکی ہے انہاں دو مصرعے تے پہلے دل وچ رکھ لے وہ حسین دا ذاکر نہیں ہوندا جس دی دعا قبول نہ ہوئے. بھائی جان توجہ میں کیا بولی اجل حبیب کو بولی اجل حبیب کو مقتل میں دیکھ کر پہلے بھی مل چکی ہوں میں اس نوجوان سے. اللہ وقت دو میں ہاتھ بلند ہے سلامت رہو. بسم اللہ الرحمن پہلے بھی مل چکی ہوں میں اس نوجوان اور گل سنو اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر. سہن عالم میں جتنا پانی ہے یہ بطول بی بی دا حق مہر کیونکہ میں شاعر ہاں میرے حق ہے تو دسنا تو سارے نو پتہ ہے اج بطول بی بی دی آمد ہے
آج بھی جیڑا بندہ خالی دامن اٹھ جائے نہ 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 نصیب نہیں نصیب آپ بنائی دین مسلے تے کھلو کے تے بندہ آخے نماز پڑھے نا یا کہ نصیب ہے ایک بندے دعا منگتے نا اللہ اپنی شان کے مطابق دے اللہ اپنی شان کے مطابق دے دنیا دار بندہ سنبھال سکتا ہے وہ اپنی شان کے مطابق عطا کرے نبی بن دے گل آؤ پھر جا جھڑوی چیلنج کر رہے ہیں میں توجہ چاہنا میں کیا اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر ایک دعا سارے کرو نا چھتی چھتی ہوں سید نو سارے نیاز دے دیں تو سید جان پیر سے نہیں آباد چلے لو جی لو چلے رہے اس کو خدا نہ بخشے گا بھائی جان اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر کیسا جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر سلامت رہو سر بسم اللہ کرو بھائی جان بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر یاد ہر بندے آخنا حیدری بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے بولو آخری حلال تک حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر وہ پانی کا ایک قطرہ بھی پینا حرام ہے زہرا کے قاتلوں پہ تبرہ کیے بغیر پھر بولو آپ آ جائے آپ جی آپ سب جی سدا سلامت رہو مولا تمہیں وسطہ رکھے میرا مالک پاک میرا وارث زمانہ تمہیں آباد رکھے اصل نے بھی سر جی پتہ کی ہے سماج ایسا ہے بابا جی دور ایسا آ گیا کہ اب تو ہر ایک اداکار سے ڈر لگتا ہے مجھ کو دشمن سے نہیں یار سے ڈر لگتا ہے سر جی حقیقت دور ایسا ہے دشمن سے نہیں اسا میرے اپنے مولا نال مودت رکھتے ہیں محبت نہیں مودت کا حکم ہے نا پتہ کیوں پتھر کو بھی بھگوان بنانے کے لیے ہے شرط مودت سے تراشا جائے شرافت آباد سدا جی وہ اسی تھی وہ لوگ ہیں نا کہ ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس ہم تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں ویسے میں کی کراں ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں قصیدہ پڑھنے لگا چونکہ پاک بی بی دی آج آمد ہے دل ہے کہ میں پاک بی بی دی ہی عظمت دا قصیدہ پڑھا تمہارے جیسا عظیم مجمع ذہین سامعین میں اچھا اچھا چلو
अच्छा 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 गल सुनो, आप मुझे देखेंगे जी, सर जी आप मुझे देखेंगे, खान साहब आप मुझे देखेंगे। जब ठीक से शब्बीर का इरफान हुआ है, जब ठीक से शब्बीर का इरफान हुआ है, तब जाके कहीं आदमी इंसान हुआ है। हाँ तब जाके कहीं आदमी। अच्छा क्यों? आदमी एक लफ्ज है अच्छे बुरे के वास्ते, जो किसी का दर्द बांटे उसका नाम इंसान है। मैं कह जब ठीक से शब्बीर का इरफान हुआ है, तब जाके कहीं आदमी इंसान हुआ है। लो जी अगले शेर का लुत्फ लेने, प्यासा कोई पलटा है प्यास, तब जाके कहीं आदमी इंसान हुआ है। भाई जन मुझे देखेंगे, तब जाके कहीं आदमी इंसान हुआ है। प्यासा कोई पलटा है तो दरिया ये समझ ले, प्यासों का नहीं पानी का नुकसान हुआ है। आसमानी नारा हाय दरी। बस कसायद का सिलसिला शुरू करता हूं, कसायद अदब भरी मुहिम। एजाज हलवी का कलाम समातां दे रुमाल च बतौरे तोहफा संभाल के नाल ले जाओ। शमी में विलायत चल रही है, लुत्फ लेने कोई लफ्ज भी अहद शिकन नहीं, कराहत खेज जुमले हैं तो मैं आप कराहत करता। अल्लाह दे नबी ने जोफ महसूस किया। कलाम पेश किया जाए कुछ हासिल तो होगा। मैं सलाम करता अपनी कौम में, बल्कि अपने आजाद हथा नाल, अपने दुआ आजाद हथा नाल मैं तुम्हें सलाम करता कि तुसा अदीब लोग हो, अदब सुनते हो, और होना भी ऐसे चाहिए। वो कोई दौर नहीं, मरहब नो लम्या पा साडी फरमाइश दे। नहीं नहीं, मिंबर से पैगाम होना चाहिए, मैसेज हो। मैं सलाम कर दे, मैं सलाम कर रहे तो उनके तुम अदब सुन दे हो। आओ, जोफ महसूस किया, मुहिब ने वेख्या महबूब अल बे दिल, खुदा दे दिल इस तरह बियत पैदा हुई। अल्लाह ने उस हल वेख्या जिस वास्ते पूरा जहान बनाया। तवज्जो चाहना, कुरान जिसका लब आशना है, अल्लाह ने अपने महबूब नू गल क्रिया की। खुदा फरमाया ला दवा तू पौरन दवा मांग ले, ला दवा ए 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 तू पौरन दवा मांग ले, दवा ए तू पौरन दवा मांग ले। सही अदा से जाके यम निर्दा मांग ले। सलामत रहो, सलाम है, सलाम है किबला, सलाम है। अल्लाह तुम्हारी जिंदगी करे, अल्लाह तुम्हें वास्ता रखे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इंतहाई तवज्जो चाहना, देखने मैं फर्द सानी वास्ते भाई जाने इस तो ज्यादा तवज्जो चाहना। लुत्फ ले गया सैयदा से जाके यमनी रिदा
خدا پاک نے گل مکمل کی کہ خدا فرمایا لا دوا ہے تو فورن دوا مانگ لے، لا دوا ہے تو فورن دوا مانگ لے، ایسے ہی ادا سے جا کے یم نکل جا مانگ لے، ایسے ہی ادا سے جا کے یم نکل جا سلام دونوں ہاتھ بلند کرو، نجف رسا نعرہ ہوئے، نجف رسا سلام اللہ تعالی واسطہ رکھے، میں بسم اللہ کرا جی، میں بسم اللہ کرا سلام الحمدللہ رب العالمین، ایسا مجمع ہی چاہیے این جی او دے شیعہ این جی او دے نلی والے انتہائی توجہ چاہنا، خدا فرمایا مصطفیٰ الحمدللہ رب العالمین، آکھیا کرو یا علی، یا علی آ کے نا اے صدف نسل چ تر نجف چمکایا کرو، لو قبلہ میں توجہ چاہنا، شاعری دا لطف یہ ہوندا ہے شعر پہلی گل نالو اگلی گل وڈی کرے، مشکل کشا سے پوچھئے زہرا کے اختیار، مشکل کشا سے پوچھئے بی بی کے اختیار، پلٹا دے آفتاب اشارہ کیے بغیر، بھائی جان میں توجہ چاہنا، پھر خدا فرمایا میرا محبوب محمد احمد حبیب، محبوب محمد احمد حبیب، میرا محبوب محمد احمد حبیب، اے جڑی تیری بیٹی ہے، اے عزت و عظمت کی کفیلہ ہے یہ، نہ اگلے مصرے تے میں پوری توجہ چاہنا، عزت و عظمت کے کفیلا ہے یہ، عزت و عظمت کے کفیلا ہے یہ، اور تیرے واسطے بھی وسیلا ہے یہ، اللہ ہاتھ بلند کرو، ہاتھ بلند کرو، یہ جڑی تیری بیٹی ہے یہ عزت اور عظمت دی کفیل ہے، خدا فرما رہا ہے عزت عظمت کی کفیل ہے یہ، اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ، اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ، چاہتا جا کے تو فاطمہ مانگ لے،
یا من تواری زمین گل سنو عہد ستمگر میں تیرے واسطے مولا ہے بولنا دشوار مگر بول رہا ہے عہد ستمگر میں تیرے واسطے مولا ہے بولنا دشوار آپ بھائی مجھے دیکھیں گے مگر بول رہا ہے یہ نعرہ حیدر نہیں ہوٹوں پہ تمہارے یہ ماں کی شرافت کا اثر بول رہا ہے ہاتھ بلند کرے علی والا حیدری سلامت رہو میں بسم اللہ کرا عہد ستمگر میں تیرے واسطے مولا ہے بولنا دشوار مگر بول رہا ہے یہ نعرہ حیدر نہیں ہوٹوں پہ تمہارے یہ ماں کی شرافت کا اثر بول رہا ہے توجہ چاہ لو جی لطف رہے جتے جتے میرے شیعہ سنی بھائی سن رہے ہیں جس سماعت تک جا جھنوی دی آواز جا رہی ہے چیلنج کر کے شیر پیش کردا کون بی بی بطول سین کس عظمت دی مالک کے توجہ چاہ نہ ہو کبریا جان سعادت پہ عام ہے کبریا شفا ہاتھ بلند کرو حیدری کافی سارے قصائد کا حکم ہے انشاءاللہ بشرط زندگی و صحت یقیناً 23 رجب علی پور 7 مارچ گھلواں کو بھی پڑھنا حیدر ہے وہ منزل کے جہاں پر انسان بھائی جان بڑی توجہ عشق حیدر ہے وہ منزل عشق حیدر ہے وہ منزل کہ جہاں پر انسان عشق حیدر ہے وہ منزل کہ جہاں پر انسان ٹھیک سے بات نہ سمجھے تو نسہری ہو جائے وقت ودا لبوں پہ رہا یا علی مدد وقت ودا لبوں پہ رہا یا علی مدد پھر یہ کہہ کر لحد میں اٹھا یا علی مدد محسن میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا جب یا علی سے خود میں نے کہا یا علی مدد یک زبان نعرہ ہو علی صاحب نفس پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا ہر تو ملتا نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا ایک دو دن کی نہیں صدیوں کو اجازت ہے تجھے تو علی چھوڑ کلندر سا کوئی ڈھونڈ کے لا مولا پاک کی قسم ہے علی کے بغض میں ابن زیاد کے بچے قسم خدا کی فروع و اصول بھول گئے قسم خدا کی فروع و اصول بھول گئے عجیب بات ہے آل سعود یاد رہے یہ کیسے لوگ ہیں آل رسول بھول گئے جی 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 حیدر کرار کے ساتھ
بابا سن، کچھ اپنی حالت پہ غور کیا اچھا علی خلقت کیا ہم سے نہ سرکاری والے ہو جس دن ہو بھائی جان آپ کتنی داد دیں گے، جس دن ہوئی تھی خلقت آدم تراب سے اس وقت بھی علی کا لقب بھو تراب تھا، جس دن ہوئی تھی خلقت آدم تراب سے اس وقت بھی علی کا لقب بھو تراب تھا، علی کی منزلت کا کیا کرے گا کوئی اندازہ، ترقی یافتہ دنیا بہت پیچھے ہے قمبر سے، بڑا حکم پورا کرنے لگا، زمانے میں دیوانوں کا خود علی باعث ہے، زمانے میں دیوانوں کا خود علی باعث ہے، زمانے میں دیوانوں کا خود علی باعث ہے، خود علی وارث ہے، آپ سب جی آپ سب جی اللہ تعالیٰ وسط رکھے، میں بسم اللہ کروں تھوڑی زندگی ہے، اچھا جن گھروں پہ خلق شگاف نعرہ ہوئی زندگی ہوئے ہمیشہ وستے رہو، سارے میرے مولا دے ماتمی بیٹھے ہو نا، آپ جتنے بیٹھے ہیں نا میں دیکھ رہا ہوں بڑے لکھے لوگ ہیں، ایڈے سیانے لوگ تو علی جیسا پیشوا چنے ہیں، بھائی جان میں گل کرنے لگا اتنی آ سکتا کہ کوئی سمجھ ہو نہیں سکتا، تسا نہ سمجھو لباس قیمتی ہو یا سستا، لباس قیمتی ہو یا سستا گھٹیا کردار چھپا نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ سے رکھے میرے مولا دے ماتمیوں سارے ماتمیوں نا الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، میں عام ماتمیاں اور بھائی جان میں زنجیر زن ماتمیاں، میں آپ ہر سال 10 محرم با وضو ہو کے ہلکت کھڑا ہو کہ آپ زنجیر زنی کرتا ماتمیاں دلے والے چار تھنوی نویش کے چیلنج کرے لوگ آ دن ماتم کر دن بدن کٹ دن بال نہیں ہوا آج تیر نہیں مائک کے کھڑا سرگوشی نہیں دور تک آواز جا رہی ہے ماتمیاں اسا تا او لوگا ہاتھ دے نہیں صرف ہاتھ دے نہیں اسا تا او لوگا اپنا تو اصل میں درد کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تمہیں حق بلند کرو حیدر علی. اللہ تو مستر کی توجہ چاہنا اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. سینہ تان کے دشمن کے سامنے غازی کا لے کے پرچم. روڈ پر یہ روڈ پر یہ کرتا اس لیے ماتم دار ہمارے نو جوانوں کا خود علی وارث ہے. یہ لوگ حسین کا غم کیوں نہیں کرتے؟ یہ لوگ حسین کا غم کیوں نہیں کرتے؟ غم آل عبا کیوں نہیں کرتے؟ معلوم ہوا حافظ ناچیز کو یہ راز قاتل کبھی مقتول کا ماتم نہیں کرتے. اسا ماتم کر دے میں پردہ اسا بھائی جان ماتم کر دے نا لوگ آتے ماتم اس کی رکھے کیوں کر دیں؟ اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بیٹوں میں کھلبلی کیوں ہے؟ شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. سینہ تان کے دشمن کے سامنے غازی کا لے کے پرچم. روڈ پر یہ روڈ پر یہ کرتا اس لیے ماتم دارے ہمارے نوجوانوں کا خود علی وارث ہے. سر جی اچھا بھائی جان ایک آپ مجھے دیکھیں میں حسین کے ممبر پہ کھڑا ہوں. میں مظلوم دا ذاکر ہوں ٹھیک ہے میں مظلوم دا ذاکر ہوں این حقیقت گل کر رہے ہیں اور تسی منو گے کہ واقعی ٹھیک ہے مجلس میں ایسا لگتا ہے مولائیوں کے بیچ مجلس میں ایسا لگتا ہے مولائیوں آپ مجھے دیکھیں اے نمازی سارے نمازی ہیں نمازی نہ لڑی دے نہیں پیار کری دے. آجو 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 بسم اللہ سلامت رہو. میں میری 38 سال 38واں سال ہے میری ذاکری تھی آج تک کوئی بندہ نہیں آگ سکتا کہ میں کدی بھی کسی مومن دی توہین کیتی ہو. میری اتنی اوقات ہی نہیں مومن دی عزت ہی بڑی ہے. مجلس میں ایسا لگتا ہے مولائیوں کے بیچ بیٹھا ہوں جیسے گھر میں سگے بھائیوں کے بیچ. بسم اللہ بار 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 اللہ زندہ مولا سلامت رکھے. اے دوست بار بار آکھ رہے ہیں پاک سخی لال شہباز کلندر سرکار سرکار دے در تے ہی ہو نظر آیا دیوان دی سرکار
نظرِ آیا سیون دی سرکار دردے ہی ہو نظرِ آیا اچھا اچھا ایک شیر پڑھ لیے پڑوسی پڑھو سیون دی سرکار دردے ہی ہو نظرِ آیا سیون دی سرکار دردے ہی ہو نظرِ آیا شاد ملنگا رل کے لارا لایا بولو لو قبلہ انتہائی توجہ چاہنا توزین شیر پیش کر رہے ہیں حیدر آباد چ قدم علی دے کل دنیا نو یادے گئے وہ زیارت کیتی ہے سخی لال شہباز کلندر ایک عام ہستی نہیں چھ نے امام دی اولاد میں توجہ چاہنا جناب ابراہیم مجاب دا بیٹا کربلا مولا امام حسین دے حرم وچ انہاں دے عزت دار والد دی مزار سردار دا نام ہے شاہ حسین میں پورا شجرہ پڑھ سکتا لیکن شیر پڑھنا چاہنا انتہائی توجہ چاہنا لوگ پوچھیا علی علی کر دیں گل کر یاد حیدرآباد چ قدم علی دے کل دنیا نو یاد اجڑی لگڑی داد میرے کیتی یار آباد میں توجہ چاہنا گل کے لیے آدھے ہیں حیدر آباد چ قدم علی دے کل دنیا نو یاد اجڑی نگری داد میرے کی یار آباد ایویں دین رسول دلسیا ہر کوئی جھکدا آیا ایویں دین رسول دلسیا ہر کوئی جھکدا آیا تائیں گھر گھر ہر سندھی نے علم عباس دلایا ٹائم زیادہ ہو گیا تھوڑا جا ہو گل شیا کو کھا گئی بھرے بازار چ آ گئے گل شیا کھا گئے بھرے بازار چ آ گئے گل شیا کو کھا گئے بھرے بازار چ آ گئے گل شیا کو کھا گئے تیار کرو برے بازار جی بابا گل شیا کو کھا گئے برے بازار کے آگے غیرت ہے جہرے دنیا تے کلے ایمان دے میں بسم اللہ کرا یہ تو کربلا بن گئی ہے اللہ تہنوں وستا رکھے میں بسم اللہ کرا گل شیا کو کھا گئے برے بازار چ آ گئے گل شیا کو کھا گئے برے بازار چ آ گئے غیرت ہے جہرے دنیا تے کلے ایمان دے لٹ گئے علی دی عزت دار دھی تیار ماں پہ نصیبوں میں بہنوں نصیبوں اے حقیقت دا گریہ ہے جڑا
میرے سیدوں میں نہیں جاتا دے سو بھائی جانے ہو بی بی قرآن پڑھنا ہویا قرآن کھولن تو پہلے پوچھے آوے کو حجرے چ میں ڈا پیو علی تو نہیں بیٹھا آدھی آئی میں قرآن پڑھنا میں بسم اللہ کرا بھائی جان جی میں ماتم کرنا میرے دکھائے جڑی پیو دے ہو گیا اچا قرآن نہیں پڑھنی پتا نہیں ساڑھے پانچ لاکھ بدماش دے مجمع چ کیویں دی رہی ہے زخمی ہو گئی بھڑیا نو نصیب ہو میں ایک بین پڑھنے تھوڑے ماتم دے واسطے میں بھرا نو ٹائم دے ماں عزت الامیر عبادت ہو جائے شرف حاصل ہے تقریباً 18 سال تو آج تک شام دے ویلے غازی دے عالم دے تھلے میں چراغ قضا نہیں کیتے کربلا مولا گیا میں 2016 وچ کربلا مولا جا کے میں غازی دے روزے تے چراغ جلائے چراغ چلا کے میں اٹھیا میں کہ غازی مولا اگر اس نوکری دا کچھ دیں گے تو وکھرا انعام دے انعام کیا ملیا 7 دن دے وچ 3 وار میں تھلے جا کے قبر دی زیارت کی تھی جوانا میں تیری جوانی دی قسم ہے جڑے ویلے پہلے دن جا کے تنے باہر آیا میں بے تحاشا رو دا ہم تے ماتم کرے دا ہم زوار میرے گل لا کے دن دسا جیڑا وڈا جوان آئی قبر اوڈی وڈی ہے او یار سارے تو چھوٹی قبر اپاس دی سجاد روالیا دوی لبھے آئی تھوڑا جیا بھائی دار اس ممبر جی کا سمیں میں وہ وین پڑھ لگا جہاں میں غازی مولا دی قبر تے تھلے جا کے کھلو کے پڑھتا رہا میں وہ وین پڑھتا رکھ دے نہیں تو آپ کیوں قبول کیوں نہ ہوئے تو آپ پہلے رکھن کر تیاری ماتم دی ایک روایت پڑھنی ہے حلب قریب آئی سارے جان جو حلب کیڑا شہر ہے اصغر دی مادب پہ کر شہر او یاد دعا مگشل کوئی دی کڑیاں بھاگے پہ کے شہر نہ آوے بی بی آدھی ای سجا دعا مگ ماں مر ونجی تیاری کرے ماتم دی اللہ اکبر حلب کری بھائی بسم اللہ کرا دکھائی میڈو ایک اونٹ ہولے پردہ ہے سست رفتار آئی شمر حرام زیادہ دوڑے آئے سپاہی نو جھلت دے کیا دے تیز توڑ تیرا اونٹ تیز کیوں نہیں ٹردہ اللہ گواہ اس نو ایڈا غصہ آیا ہے چابک چاہے جانور نو مارنا شروع کیتا ہے اتنا مارے اٹھ دے بدن چو خون چلے آئے اگلا اٹھا اپنی زبان جادہ مار پیا کھا دے تیز کیوں نہیں ٹور دا دے بھا میں مر جا ماں میں تیز نہ ٹور سا کیوں آدھے ویخ میری کرتے آلیا نماز پائی پڑھ دیئے او میں تیز تورا آلیا جھڑنا یا عباس
میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں، بسم اللہ کہہ رہا ہوں، علی فرمانے نہ لیا میں نو ٹر کے رکھا بندہ کہہ رہا جڑا ماتم نہ کرے، علی فرمانے نہ لیا میں نو ٹر کے رکھا آکھیا وے بابا جوان پھرائے نہیں تھی پیو دے سامنے نہیں تھی میں آپ دھیاں کا پیوں ہوا جہاں دھیاں والے بیٹھے ہو جہاں بہن والے بیٹھے ہو میں مولا دی قسم ہے جڑے ویلے نو میم شام دے بارو کافلا ہے ہستا ہوا بے حیا شمر آئے ہس کے آیا ہاں کہندا اوکو میں ٹر دیا وے دی علی دی سچا بھی او یار میری سائن ٹر پئی ایک قدم چا کے رک گئی سجاد قریب آ کے آدھے ٹردی کیوں نہیں میں بیمارا جڑا کے میں بیمارا اوکھیاں ہو کے تانگ رسی وچوں علی دی دھی گردن پھیریے بسم اللہ میں بسم اللہ کراؤں تے نجف تو منہ کر کے گل کے لیا دیے آہ